روس میں کثیر الملکی فوجی مشقوں کا آغاز ہو گیا جو کہ ایک ہفتے جاری رہیں گی۔ پاکستانی دستہ بھی ان مشقوں میں حصہ لے رہا ہے۔ افتتاحی تقریب کے موقع پر مشقوں میں شریک تمام ممالک کے سینئر فوجی عہدیداران نے شرکت کی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق خطے میں امن و استحکام یقینی بنانے کے لیے روس میں کثیر الملکی فوجی مشقیں شروع ہو گئی ہیں، جن میں شنگھائی تعاون کونسل کے رکن ممالک کے فوجی دستے بھی شریک ہیں۔ پاکستانی فوج کا دستہ بھی ان مشقوں کا حصہ ہے۔ افتتاحی تقریب میں اعلیٰ فوجی افسران نے شرکت کی۔